السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سب سے پہلے درود محمد و آل محمد پر، اللهم صل على محمد و آل محمد كما صليت على ابراهيم و آل ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد و آل محمد كما باركت على ابراهيم و آل ابراهيم انك حميد مجيد. ساتھیو، آپ کو بتاتے چلوں کہ آج روضۃ الہلال کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں پاکستان کے مختلف ضلعوں سے رمضان المبارک 1442 ہجری کا چاند نظر آ گیا ہے، اور کل انشاءاللہ عزیز 14 اپریل 2021 پہلا روزہ آپ رکھیں گے. ریپیٹ کرتا چلوں، رمضان المبارک 1442 ہجری کا چاند آج نظر آ گیا ہے، کل 14 اپریل 2021 پاکستان میں پہلا روزہ ہوگا. آپ تمام لوگوں کو اس عظیم ماہ کی بہت بہت مبارک ہو. اللہ رب العزت ہمیں یہ ماہ صیام نصیب کرے، اور ہمیں ہمت دے کہ ہم اس کی عبادت خشوع خضوع کے ساتھ کر سکیں. ساتھیو، میرے چینل پہ آپ کو تمام پاکستان کے امپورٹنٹ سٹیز کے علاوہ UK آسٹریلیا کا ٹائم ٹیبل، رمضان سے رفتار کیلنڈر آپ کو مل سکتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں آسٹریلیا رمضان کیلنڈر UK کا ہے، جہلم، اس کے بعد ہری پور کا ٹائم ہے ڈیر غازی خان کا، اس کے بعد بھاول نگر کا ٹائم، چار سدہ، سیالکوٹ، چکوال، مردان، مری، کراچی، اور اس کے جتنے بڑے بڑے شہر ہیں پاکستان کا میں نے رمضان کیلنڈر اپلوڈ کیا ہوا ہے. اگر آپ کسی ایسی سٹی سے ہو جس کا کیلنڈر اپلوڈ نہیں کیا تو مجھے کمنٹس دے دیں، انشاءاللہ وہ میں اپلوڈ کر دوں گا. تھینکس لاٹ ٹو واچ، اللہ حافظ.